الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفينا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولانا وأشرفنا ونور عيننا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کر رہے ہیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم رسول اور علی رسول برک مرتبہ اور ہدیہ درود پیش کریں. اللهم صل على سيدنا جد الحسن والحسین وعلى ال سيدنا جد الحسن والحسین نبی اور علی نبی برک مرتبہ اور بابا دے بلان صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاتوں و سلامن رہی گیا رسول اللہ. حضرات، جو لوگ ابھی فوراً تقریر سننا چاہتے ہیں ان کی اپنی خواہش ہے، کچھ لوگ شاید یہ چاہتے ہیں کہ مغرب بعد ہو، تو اگر دونوں ہو تو کیا ہے، میرا تو کام ہی ہے دین کی خدمت کرنا، چاہے مغرب سے پہلے ہو یا مغرب کے بعد. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ان سنی مسلمانوں کی ضرورت کا خیال رکھنا چاہیے جو صرف مغرب تک کا ٹائم نکال کے آئے. تو اس وقت میں ان سنیوں کے لیے کھڑا ہوں جو مغرب تک کے لیے ہیں، اور بعد میں ان سنیوں کے لیے بھی ہو سکتا ہوں جو عشاء تک کے لیے ہیں. اس لیے آپ اپنے دل کو صاف کر کے بیٹھیں. میں نے دیکھا تھا کہ چہرے پر کچھ لکیریں ابھر رہی ہیں، اب فریش موڈ میں بیٹھیے. تو آج ایک پہلا ٹکڑا سنیے. واقیم الصلاۃ واتو الزکات میں دو حکم ہے کہ نماز کو قائم کرو اور زکات دو. یہ تم چاہے کوئی دل سے مسلمان ہوا ہو یا نہ ہوا ہو اتنا ضرور جانتا ہے. کچھ لوگ مسرور ہو کے مسلمان ہوتے ہیں، کچھ لوگ سنائے مجبور ہو کے ہوتے ہیں. تو چاہے جیسا ہو اتنا ضرور جانتا ہے کہ اسلام میں چار عظیم الشان عبادتیں، نماز، روزہ، حج، زکاۃ. لیکن ان چار فرض عبادتوں کا ذکر یا تو لگاتار ہو جائے. اللہ تعالیٰ ایسے کہتا کہ اے مسلمانوں، نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکات دو، لگاتار کنٹینیوس بتاتا. یا چاروں کو الگ الگ موقع پر الگ الگ بیان کرتا. یہی وجہ ہے کہ جہاں قرآن میں حج کا ذکر ہے صرف حج کا ذکر ہے، ملا کر دوسری عبادت کا ذکر نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن میں جہاں روزے کا ذکر ہے روزے کا، وہاں صرف روزے کا ذکر ہے، ملا کر دوسری عبادت کا نہیں ہے. مگر یہ کیا بات ہے کہ قرآن میں جہاں نماز کا ذکر ہے وہیں ملا کر زکات کا ذکر ہے؟ دونوں کو ملایا کیوں؟ آؤ یہی نقطہ سمجھ میں آ جائے تو مغرب سے پہلے کا لیسن ختم.
اور وہ یہ ہے کہ زکات تقسیم زر کا ایک عادلانہ اسلامی نظام ہے, اسلامک سسٹم آف ڈسٹریبیوشن آف منی ٹو ریموو دا پاورٹی فرام مسلم سوسائٹی فار دا اکنامیکل اسٹیبلشمنٹ ان مسلم سماج. زکات مسلم سماج سے غریبی کو دور کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اب دیکھو زکات اگر آپ نکالتے ہیں تو 100 روپے میں کتنا نکالیں گے؟ 200 میں 5 اور 400 میں 10. اب آپ نے کسی غریب کو نکال کر راول پنڈی میں 10 روپیہ دے دیا, 20 روپیہ دے دیا, تو وہ غریب تھا, محتاج تھا, سیدھے کہاں بھاگے گا؟ 10 روپیہ لے کر ہوٹل میں بھاگے گا, بھوکا ہے. تو وہ 10 روپیہ جو سیٹھ کی جیب میں تھا فقیر کے ہاتھ میں آیا, فوراً ہوٹل والے کے یہاں پہنچا. ایسے ہی کتنے 10 پہنچے ہوٹل والے کے یہاں, سب ملا کر کے گوشت کی دکان پہ پہنچا. پھر یہ گوشت والا جب گائے بیل بھینس خریدنے کے لیے گاؤں میں پہنچا تو وہ 10 روپیہ گاؤں میں پہنچا. دیکھ رہے ہیں آپ, وہ گاؤں میں جب پہنچا تو گاؤں والے نے عید کے لیے کپڑے خریدنے کو سوچے تو 10 روپیہ کپڑا بھیجنے والے کے یہاں پہنچا. وہ کپڑے والے نے جو مل سے سارے سامان اٹھایا تو 10 روپیہ مل میں پہنچا. مل والے نے جب مزدوروں کو تنخواہ دیا تو 10 روپیہ کسی مزدور کی تنخواہ میں پہنچا. وہ مزدور جب چینی خریدنے گیا تو چینی بیچنے والے دکاندار کے پاس پہنچا. روپیہ نکال دیا, مارکیٹ میں دوڑا دیا, لوگوں کے معاملے حل ہو رہے ہیں, مسئلے طے ہو رہے ہیں. اب اگر یہی روپیہ اس نے نہ نکالا ہوتا, یہ 10 روپیہ نہ نکال کر پتی کو دیا ہوتا تو ہوٹل والے کو بھی نہ ملتا, گوشت والے کو نہ ملتا, دیگرات والے کو بھی نہ ملتا, خسی والے کو بھی نہ ملتا, وہ کسان کو نہ ملتا, مزدور کو بھی نہ ملتا, دکاندار کو بھی نہ ملتا. تو جس روپے کو دوڑا دیا جاتا ہے اسے وائٹ منی کہتے ہیں, اور جسے روک لیا جائے, جم کر دیا جائے, ٹھہرا دیا جائے, اسے بلیک منی کہتے ہیں. آج یونائٹڈ کنگڈم, آج انڈیا اور پاکستان, انگلینڈ اور ہالینڈ کی سمجھ میں آیا ہے کہ جس روپے کو دوڑا دو ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر, لگژری سوفے پر بیٹھ کر, ایئر کنڈیشن مشین لگا کر, اب ان لیڈروں کی سمجھ میں آیا ہے. مسلمانوں اپنی قسمت دیکھو, امریکہ روس آج سمجھے, مگر تیرا نبی آج سے 1400 برس پہلے مدینے کی چٹائی پر بیٹھ کر زکات کا نظام دے رہا ہے. یہ ہم سے 1400 برس بیکورڈ ہے. ہم لوگ مینٹلی, فزیکلی, اسپرچولی اور ریلیجیسلی 1400 برس ان سے ایڈوانس ہے. اب جو ان کی سمجھ میں آیا ہم نے مدینے میں سمجھ لیا. لیکن زکات نکالنے میں ایک بات کا خیال رکھیے ہو کہ جب زکات دینا تو سید کو نہ دینا کھانے کے لیے, علوی کو نہ دینا, عباسی کو نہ دینا, خاندان رسول کو نہ دینا, اولاد رسول کو نہ دینا, اولاد رسول کو نہ دینا. یہ بات بڑے اچھے ڈھنگ سے سمجھنے کی ہے. یا رسول اللہ, غریبی ذات پات نہیں دیکھتی, غریبی مذہب بھی نہیں دیکھتی, جس کا چاہتی ہے دروازہ کھٹکھٹا دیتی ہے. ہم نے ہندوؤں کو بھی تڑپتے ہوئے دیکھا ہے, ہم نے عیسائیوں کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا ہے, غریبی مذہب نہیں دیکھتی. یا رسول اللہ, یہ زکات کوئی معمولی فنڈ نہیں ہے, کسی بھی مسلم ملک میں جمع ہو جائے تو مسئلے حل ہو جائیں. کوشش کی گئی کہ پاکستان میں جمع کر کے صحیح مطلب میں استعمال میں لایا جائے, مگر کیا کرو گے, فنڈ اچھے ہونے سے کیا ہوتا ہے,
مالک بھی تو اچھے ہوں. لیکن یہ زکات کلیکٹ ہو جائے, ہمیں یہ دو چار بلین کی بات کہی ہے, ملٹی بلین ڈالر. امریکہ کا سارا مسلمان زکات نکالے, انگلینڈ کا سارا مسلمان زکات نکالے تو وہ کتنا ہو جائے گا اندازے سے باہر. یہ کویت والے نکالیں تو کیا غضب ہوگا, عمان والے نکالیں, دبئی والے نکالیں, مسقط والے نکالیں, بحرین والے نکالیں, سعودیہ والے نکالیں, عراق والے نکالیں, ایجپٹ والے نکالیں تو کتنا ہوگا. یہ اربوں کھربوں ملٹی بلین ڈالر. اور یا رسول اللہ ابھی خاندان نہیں لے سکتا, اپنے ہی پروار پر اتنی بڑی رقم. آپ کی امت اکیلی کر جائے اس کو ہزم, وہ بھی غربا امت. یہ خاندان والے کیوں نہیں؟ ارے جو اسے کوئی کہ آپ یوں کہے ہوتے میرے خاندان میں جو پیسے والا نہیں لے گا, جو دولت والا نہیں لے گا, لیکن جو غریب سیاد. یا رسول اللہ میں بات اپنی نہیں کر رہا ہوں جو آپ کے کرم سے بہت ہوں, میں اس سید کی بات کر رہا ہوں جو کراچی میں رکشہ چلا رہا ہے, میں اس سید کی بات کر رہا ہوں جو جنگ کے کسی دیہات میں ہل چلا رہا ہے, اس کے پاس زمین نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے. ایسے غریب سید کو تو لینے کی اجازت دے دی جاتی, مگر آپ نے اپنے خاندان پر اتنی بڑی اور بھاری انکاؤنٹیبل رقم کو کیوں بڑا کر دیا؟ تو بہت اچھا کیا میرے رسول نے جو اپنے خاندان پر پابندی لگا دی. توجہ چاہوں گا, بہت اچھا کیا میرے رسول نے جو اپنے خاندان پر, اپنی فیملی پر پابندی لگا دی, تاکہ کوئی یہودی, کوئی عیسائی, کوئی دشمن اسلام میرے نبی پر یہ الزام نہ لگائے کہ اپنی اولاد کی پرورش کے لیے اسلام چلایا ہے, اپنی کنبہ پروری کے لیے اسلام چلایا ہے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اسلام چلایا ہے. نہیں نہیں, وہ پریوار ہی کے لیے اسلام نہیں لائے, سارے سنسار کے لیے اسلام لائے, پوری کائنات کے لیے وہ اسلام لے کر. آپ ذرا غور کیجیے, وہ لوگ اور ہیں طاقت پا جائیں تو بچوں کے لیے ہے, جو بچوں کو بچانے کے لیے جماعت کاٹ دیتے ہیں, جو بچوں کو بچانے کے لیے جماعت کٹوا دے وہ اور ہے. یہ میرا نبی ہے اپنی جماعت کو بچانے کے لیے اولاد کو کٹوا رہا ہے. کربلا کی سب زمین پر اولاد کی قربانی اس حقیقت کا ثبوت ہے, امت کو بچانے کے لیے خاندان کی قربانی دی جا رہی ہے. تو زکات سید لے نہیں سکتا, مگر دینا پڑے گا. اگر صاحب نصاب ہے سید تو اسے دینا پڑے گا. آپ بڑے مقدر والے ہیں, امیر ہو تو دو اور غریب ہو تو لو. تو امت رسول کی پہچان کیا ہے؟ لیتی ہے دیتی ہے. غریب ہو گئی تو لیتی ہے, صاحب نصاب ہے تو دیتی ہے. آپ کس کلاس میں ہیں؟ لیتے ہیں دیتے ہیں. امت رسول, آل رسول کا معاملہ یہ ہے کہ دیتے ہیں لیتے نہیں. صاحب نصاب ہیں دیتے ہیں, غریب ہیں تب لیتے نہیں, دیتے ہیں لیتے نہیں. اب مجھے بتاؤ کہ جو لوگ لیتے دیتے ہیں اس کی طرح ہوں گے جو دیتا ہے لیتا نہیں؟ آپ کی کیا پہچان ہے؟ ڈائریکٹ سمجھو, ڈائریکٹ. آپ کی کیا پہچان ہے؟ امیری میں دو, غریبی میں لو, لو دو. زکات لیتے بھی رہو دیتے بھی رہو, صاحب نصاب ہو دیتے رہو, غریب ہو جاؤ تو لیتے رہو. اور آلے رسول کی اور سید کی کیا پہچان ہے؟ وہ دیتا تو ہے لیتا نہیں. دینا تو فرض ہے, لینا حرام. آپ کا لینا بھی صحیح, دینا بھی صحیح. سید کا دینا صحیح, لینا صحیح نہیں. تو تم سید کی طرح ہوئے؟ یہ بات قانون کی نظر میں ہے, یہ محبت نہیں میں پوچھ رہا ہوں, شریعتن پوچھ رہا ہوں. یہ میں سکونن نہیں پوچھ رہا ہوں, قانونن پوچھ رہا ہوں. میں یہ ہاؤ ہوں میں نہیں پوچھا, اسلامک لا کی روشنی میں بتاؤ کہ تم شریعت کے مطابق لیتے ہو دیتے ہو, اور سید دے سکتا ہے دے نہیں سکتا. تمہارا لینا تمہارا حق ہے اور سید کا لینا حرام.
تم غریب ہو جاؤ تو لینا تمہارا حق ہے اور سید غریب ہو جائے لے تو حرام. تو تم اصل سید کی طرح ہوئے آلے رسول کی طرح ہوئے؟ ارے تو بات صاف ہو گئی کہ جب اتنی محنت کر کے آلے رسول کی طرح نہیں ہو سکتے تو رسول کی طرح کیسے ہو جاؤ گے؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. اب میں آپ سے ذرا فاسٹ چلیے میرے ساتھ. ہاشمی ہاشمی صاحب نصاب ہونے کی صورت میں ہاشمی پر زکات دینا فرض ہے, لیکن زکات لینا تو ہاشمی پر زکات لینا حرام ہے. ہاشمی پر زکات لینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا فرض ہے. جائز میں تو بہت ساری بات ہے, چاہے کرو چاہے نہ کرو فرض ہے. جائز تو کوکا کولا ہے, پیو جائے نہ پیو فرض ہے. تو سید محمد ہاشمی پر زکات لینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. حضور محدث اعظم ہند میرے والد گرامی پر زکات لینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. اب پیچھے والے بولو دینا. حضور غریب نواز پہ زکات دینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. غوث اعظم پہ زکات دینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. حضرت علی پر زکات لینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ زکات دینا حرام ہے لیکن صاحب نصاب ہونے کی صورت میں دینا. جی نہیں, جی نہیں. اسی لیے تو میں نیچے سے چلا کہ حضرت علی تک کو بیٹا ہے لیکن نبی پہ نہ لینا ہے نہ دینا. میرا نبی زکات لیتا بھی نہیں دیتا بھی نہیں, صاحب نصاب ہو جائے تب بھی نہیں. میرے رسول کے رکھے ہوئے مال پر ایک سال نہیں, اگر پانچ سال گزر جائے تب بھی نہیں. باغ فتح کی آمدنی چاہے جتنی ہو اس رسول کو نکالنا ہی نہیں. میرے نبی نے جس کو جب بھی دیا یہ ان کی عطا ہے, فیاضی ہے, کرم ہے, مہربانی ہے, سخاوت ہے, دریا دلی ہے. میرے نبی نے زکات کبھی نہیں دیا, میرے نبی نے زکات کبھی نہیں دیا. کیوں نہیں؟ اے اللہ, نبی پہ نماز فرض ہے, نبی پہ روزہ فرض ہے, نبی پہ حج فرض ہے, نبی پہ زکات فرض کیوں نہیں؟ نبی پہ زکات فرض نہیں کیوں؟ ان کا تو نے میرے نبی کی بات نہیں سمجھی کہ میرے امتی ہو زکات نکالا کرو, زکات نکالا کرو. کیونکہ جب زکات نکالو گے تو زکات کے نکالنے سے تمہارے مال میں جو مائل ہے نکل جائے گا. زکات کی خوبی یہ ہے کہ تمہارے کمائے ہوئے پیسے میں اگر مائل ہے تو اس کو نکال دیتی. کمانے میں کوئی چوک ہو گئی, کوئی بھول ہو گئی, کوئی چیٹنگ ہو گئی, کوئی غلطی ہو گئی, کوئی لاشعور میں کوئی زیادہ رقم آ گئی, کچھ گڑبڑی ہو گئی, کچھ مائل آ گیا, زکات نکالو, یہ مال کا مائل نکال دے گی. تبھی تو میرے نبی نے فرمایا لوگوں زکات نکالو, یہ مال کا مائل نکال دیتی ہے. تو اے میرے محبوب, تمہاری امت زکات نکالے تاکہ اس کے کمائے ہوئے مال میں جو مائل ہے وہ نکل جائے. مگر اے میرے محبوب, تم زکات نہ نکالو, تمہارا ہی مال تو ایسا مال ہے جس میں مائل نہیں ہے. اگر ہاشمی زکات نکال کر کے اپنے لڑکے کو دے تو ادا ہوگی, اور آپ نکال کر کے اپنی بیوی کو دے دیں تو زکات ادا ہوگی. اگر کہیں بیوی کو زکات دینے سے ادا ہو جاتی تو چاہے ساری عبادت چھوٹ جاتی, یہ عبادت کبھی نہ چھوٹتی, تو سر پہ چڑھ کر کے عبادت کروا لیتی. تو بیٹا کو بیٹی کو بیوی کو دینے سے گھر کا مال گھر ہی میں تو آئے. یہ جیب سے نکال کر کے یہ جیب میں ڈالنا کہیں کسی کو دینا ہوتا ہے کیا؟ تو بیٹا بیٹی کو دینے سے تو گھر کا مال گھر ہی میں. اور ایک بات اور سنو, غلام کو دینے سے بھی زکات ادا نہیں ہوگی. میں بات نوکر کی نہیں کر رہا ہوں, سرونٹ کی نہیں کر رہا ہوں. سرونٹ سے تو ہمارا کانٹیکٹ ہے, وہ ہم
से अगर पैसा लेता है तो हमको मेहनत देता है, कुछ हम लेते हैं कुछ वो लेता है, हमारा तो उसका मुआयदा है। बात गुलाम की तरह उस स्लेव की जो आज दुनिया में कोई नहीं है। इस्लामी जिहाद हो अमीरुल मुस्लिमीन के हुक्म से, खलीफतुल मुस्लिमीन के हुक्म से इस्लामी जिहाद हो, उसमें काफिरों पर फतह हासिल हो और काफिरों को शिकस्त देने के बाद उनको गिरफ्तार करके दरबार खिलाफत में पेश किया गया हो, उसे बेचा गया हो और हमने खरीदा हो, उस वो गुलाम, उसके सर से पैर तक के हर चीज के मालिक हम हो गए। वो जो कुर्ता पहने हुए उसके भी मालिक हम हैं, उस कुर्ते में जो जेब है उसके भी मालिक हम ही हो जाएंगे, और उस जेब में जितना रुपया होगा उसके भी मालिक हम ही होंगे। तो गुलाम को देने से मालिक नहीं बदलेगा। जब तक वो ज़कात मेरे हाथ में थी वो मेरा मेरी रकम, और मैंने अपने गुलाम को दे दिया तो भी वो मेरी ही रकम। और जब तक मालिक बदल ना जाए, मिल्कियत जब तक ट्रांसफर ना हो जाए, ज़कात अदा नहीं होती। और गुलाम को देने से मालिक नहीं बदलेगा, क्योंकि गुलाम खुद ही हमारा ममलूक। तो जब गुलाम हमारी प्रॉपर्टी है तो उसकी हर चीज हमारी प्रॉपर्टी है, तो जब प्रॉपर्टी हमारी रही मालिक बदला ही नहीं तो ज़कात अदा नहीं होगी। बात समझ में आ गई ना कि गुलाम को देने से ज़कात अदा नहीं होती। गुलाम को देने से, तवज्जो चाहूंगा, गुलाम को देने से ज़कात अदा नहीं होती। तो ए रसूल, अगर तुम पे ज़कात देना फर्ज होता तो तुम देते किसे? सारी दुनिया तुम्हारी गुलाम है। साद को दो तो गुलाम है, सईद को दो तो गुलाम है, तलहा को दो तो गुलाम है, जुबैर को दो तो गुलाम है, इब्ने औफ को दो तो गुलाम है, मारिया को दो तो गुलाम है, सलमान को दो तो गुलाम है, बुजर को दो तो गुलाम है, बिलाल को दो तो गुलाम है, अम्मार को दो तो गुलाम है, मिर्ज़ा को दो तो गुलाम है, सहाबा को दो तो गुलाम है। और ए मुस्तफा, मेरा ईमान तो कहता है जो तुम्हारा गुलाम नहीं वो इस्लाम की नजर में मुसलमान नहीं। जिन्होंने किसी के चंदे का सहारा लेकर, जिन्होंने किसी बगावत का सहारा लेकर, हाँ मानता हूं कि हुसैन के साथ रहने में हम प्यासे हो सकते हैं, हुसैन का साथ देने में हम भूखे रह सकते हैं, हुसैन का साथ देने में गर्दन कट सकती है, हुसैन का साथ देने में हमारी दुनिया बर्बाद हो सकती है, और यजीद के साथ देने में दस्तरखान मिलेगा, यजीद का साथ देने से तख्त का कुर्ब मिलेगा, यजीद का साथ देने से हमें दुनिया मिलेगी, मगर याद रख हुसैन के साथ भूखा रहना यजीद के लुकमों से बेहतर है, यजीद के खानों से बेहतर है, इसलिए कि जन्नत हुसैन की है, बहार हुसैन की है, इख्तदार हुसैन का है, सियादत हुसैन की है, इमामत हुसैन की है, और हुसैन ही है जिस पर चादर फातिमा है, हुसैन ही है जिस पर अली का हाथ है, हुसैन ही है जिसमें नबी की जात है। इसलिए कह रहा हूं कि ज़कात ने तो तू फैसला कर दिया कि तुम शेखुल इस्लाम बन गया, तू शेखुल हदीस हो सकता है, तू शेखुल तफ़सीर हो सकता है, मगर सुन, जब तू मालदार होगा तो तुझ पर ज़कात देना फर्ज होगा। मैंने ए मौलवी तेरे ऊपर इसीलिए ज़कात को फर्ज किया है और अपने हबीब पर नहीं किया, ताकि हर मौलवी समझ जाए रसूल हमारी तरह नहीं है, हमारे जैसे नहीं है, हमारे मिसल नहीं है। अकीदे के इन नूरानी मामलात को समझने के बाद अब आओ ज़कात की खूबी और है। एक भूखे को ज़कात मिल जाए तो उसकी भूख गाय, एक प्यासे को ज़कात का अगर 5 पाउंड ज़कात का पाया पहुंचा, बोला मेरे को, बोला गिम्मी कोका कोला, बोला तो ये बोला गिम्मी कोका कोला, he has 5 pounds in his mind, in his pocket, 5 pounds. परचेस किया, प्यासा था, प्यास खत्म हो गई, 2 लीटर कैसे पिएगा, प्यास खत्म हो गई, एक के पास शलवार नहीं थी, उसको ज़कात का पैसा भी था, शलवार तैयार, कमीज नहीं है, कमीज तैयार, टोपी नहीं है, टोपी तैयार, जूता नहीं है, जूता भी मिल गया, ज़कात दे जूता खरीद लो, ज़कात मिले तो कुर्ता पजामा बनवा लो, ज़कात मिले रोटी का इंतजाम कर लो, लेकिन नमाज
نماز سے کچھ نہیں ہونے والا. ایسا بالکل نہیں کہ فجر پڑھو گے تو ٹوپی ملے گی, زہر پڑھو گے تو کرتا ملے گا, عصر پڑھو گے تو شلوار ملے گی, مغرب پڑھو گے تو تم کو بنڈی مل جائے گی, اور جب عشاء پڑھو گے تو تم کو لنگی مل جائے گی, اور فجر پڑھو گے تو جوتا ملے گا. ایسا کچھ نماز پڑھنے سے کچھ ملنے والا ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ نماز پڑھو گے تو روٹی ملے گی, اور نماز پڑھو گے تو کوکا کولا ملے گا, تمہاری بھوک ختم ہو جائے گی. میرا خیال یہ کہ اگر کوئی بھوکا نماز پڑھنے لگے تو بھوک بڑھ جائے گی. آئی تھنک سو. اگر پیاسا بہت ہو نماز میں اللہ اکبر کر کے اس کی پیاس اور بڑھائے گی, امامت نہیں کر پائے گا اگر امام کو پیاس لگ گئی ہے. وہ بولے تھوڑا تھوڑا, اسلام بھی کہتا ہے بھوکا ہے نا تو پہلے کھا لے, پہلے تو روٹی کھا لے پھر خدا کی بارگاہ میں جا. ایسا نہ ہو کہ سجدے میں روٹی لگائیے. اسلام بھی اجازت دیتا کہ پہلے تو کھا لے. لیکن زکات بھوکے کو مل جائے تو بھوک ختم. زکات ننگے کو مل جائے تو کپڑا, بے گھر کو مل جائے تو گھر, بے روزگار کو مل جائے تو روزگار, کہ پیاسے کو مل جائے پیاس لائے. مگر نماز سے یہ نہیں ہوگا. نماز کسی اور چیز کے لیے. ایک تو تیرے اندر دو چیز ہے, دو چیز. یو ہیو ٹو نیسیسٹیز ان یور لائف. ایک ہے تیرا جسم. جب جسم بھوکا ہو تو زکات لو, جب جسم پیاسا ہو تو زکات لو, جب جسم ننگا ہو تو زکات لو. تو جسم کی پیاس بجھانے کے لیے زکات ہے, جسم کی بھوک کو بجھانے کے لیے زکات ہے. تو جب جسم بھوکا ہو تو زکات چاہیے, لیکن جب روح بھوکی ہو تو نماز چاہیے, جب روح پیاسی ہو تو نماز چاہیے, جب روح بیتاب ہو تو نماز چاہیے, جب روح میں تھرسٹ ہو تو نماز چاہیے. تو نماز ہے روح کی غذا, اور زکات ہے جسم کی غذا. اور جس طرح یہ جسم اور روح تیرے اندر اکٹھا ہے, ویسے ہی زکات اور نماز قرآن میں اکٹھا ہے. واقیم الصلاۃ واتو الزکات. نماز کو قائم کرو اور زکات دو. اور یہ دوسری وجہ یہ ہے کہ نماز ہے روحانیات اور زکات ہے مادیات, اور اسلام ہے روحانیت اور مادیت کا سنگم. اس لیے دونوں کو اکٹھا کر دیا. اور تیسری وجہ یہ ہے کہ کچھ مذہب ایسے ہیں جہاں روحانیت ہی روحانیت کی بات ہے, مادیت کا کوئی درجہ نہیں. جیسے کرسچینٹی, اس میں وہ عورت سب سے اونچی ہے جو نن ہو جائے, وہ عورت سب سے اونچی ہے جو کسی کی بیوی نہ ہو کسی کی ماں نہ ہو. ازدواجی زندگی نہ گزارے وہ سب سے بڑی عورت ہے. وہ چرچ میں چلی جائے چاہے کتنا ہی غلط استعمال ہو, مگر وہ چرچ میں چلی جائے فادر کا نشانہ بن جائے فادر سب چرچ کا, اور وہ بڑی عورت ہے. مگر اسلام میں وہ بڑی عورت نہیں ہے جو دنیا کو چھوڑ کر چرچ میں چلی جائے. اسلام میں بڑی عورت وہ ہے جو کسی کی بیٹی ہو, کسی کی بہن ہو, کسی کی بیوی ہو, کسی کی ماں ہو. شوہر کی اطاعت, ماں باپ کا خیال, بچوں کی پرورش اور دنیا کی ان فرائض کی ادائیگی کے باوجود جو خدا کو نہ بھولے وہ بڑی عورت ہے. تو مت تو اسلام کمیونزم کی اطاعت صرف مادیت کا نام نہیں, اسلام عیسائیت کی طرح صرف روحانیت کا نام نہیں بلکہ روحانیت اور مادیت کے حسین امتزاج اور سنگم کا نام اسلام. زکات کے سلسلے میں تو دینے کی بات کی گئی, لیکن نماز کے سلسلے میں قائم کرنے کی بات کی گئی. نماز کو قائم کرو. یو اسٹیبلشڈ یور فائیو ٹائمز پیریڈ. نماز کو قائم کرو, اور قائم کرنے کے لیے دو بات ضروری ہے. اگر دو میں سے بھی کم ہو جائے تو نماز قائم ہی نہیں ہوگی. نمبر ایک, نماز کا پڑھنا ضروری. پڑھو گے نہیں تو شروع نہیں ہوگی, قائم کیسے ہوگی؟
दूसरी बात, पढ़ी हुई नमाज का बचाना जरूरी। पढ़ा तो लेकिन बचाया नहीं, जब बचाया नहीं तो रही नहीं, जब रही नहीं तो कायम कैसे होगी। जैसे अमीर बनने के लिए दौलत का कमाना जरूरी और कमाई हुई दौलत को बचाना जरूरी। अगर इंग्लैंड में कोई मुसलमान 1 मिलियन पाउंड रोज खर्च कमाता हो, 10 लाख पाउंड डेली कमाता हो, अमीर है कि गरीब, और 11 लाख खर्च करता हो डेली, खर्च करता हो 11 लाख, अमीर है कि गरीब। अबे गरीब क्या, वो तो फटीचर हो जाएगा। 1 मिलियन पाउंड कमाता है और 1 मिलियन एंड 100,000 और खर्च कर देता है, 11 लाख स्पेंड करे, 10 लाख कमाए, तो 1 लाख डेली नुकसान में जा रहा है कि नहीं। तो एक महीने में 3 मिलियन का तो ऐसे ही उसका बुरा हाल हो जाएगा। तो पता चला कमाने से वो अमीर नहीं बना, क्योंकि कमाना तो जानता था, बचाना नहीं जानता। तो अब अगर अमीर बनना है तो कमाना भी सीखो, बचाना भी। अगर दौलत को कायम करना है तो दौलत को कमाओ भी और बचाओ भी। अगर नमाज को कायम करना है तो नमाज पढ़ो भी और बचाओ भी। क्या नमाजें बर्बाद हो सकती हैं? क्या रोजे भी बर्बाद हो सकते हैं? क्या इबादतें बर्बाद हो सकती हैं? क्या सजदे बर्बाद हो सकते हैं? मैं तो सकते सकते में था, तब तक तारीख इस्लाम ने मुंह पे तमाचा मारा, हाशमी तू भूल गया, इबादत बर्बाद हो चुकी है, रियासत बर्बाद हो चुकी है, सजदे बर्बाद हो चुके हैं। मैंने कहा किसके? का हजरत आदम के सामने जो अकड़ा था उसके। इबादत बर्बाद हो चुकी है, रियासत बर्बाद हो चुकी है, जिक्र बर्बाद हो चुका है, का उसकी वर्षिप बर्बाद हो चुकी है, आदम के सामने अकड़ गया। मैं पूछता हूँ कि जब वो तनाव बड़ा इबादत गुजार, वो तनाव बड़ा इबादत गुजार आदम के सामने अकड़े तो बचा नहीं, तो जो रसूल आदम के सामने अकड़ेंगे वो कैसे बचाएंगे? अब जरा गौर फरमाइए, उसे इबादत करनी आती थी, खुदा ने उससे कहा मेरी इबादत करो, मेरी इबादत करो। एक बार अल्लाह ने उसे कहा मेरी इबादत करो, तो इबादत पर इबादत, इबादत पर इबादत, रियासत पर रियासत, रियासत पर रियासत, तकवे पे तकवा, तकवे पे तकवा, सजदे पे सजदा, सजदे पे सजदा, 6 करोड़ बरस। हाउ मच? 6 करोड़ बरस तक उसने इबादत किया। है कोई ऐसी जमात जिसने 6 करोड़ बरस इबादत किया हो? अबे इतना बड़ा रिकॉर्ड किसी के पास हो तो मेरे पास आवे। कोई 100 बरस से इबादत कर रहा है, कोई 200 बरस से कर रहा है, 300 बरस पहले तो इनका दुनिया में नामो निशान भी नहीं था। नामो निशान था का 300 बरस पहले तो मखदूमे सेमनानी का था, महबूबे इलाही का था, गंजे शकर का था, दादा गंजबाश का था, जकरिया मुल्तानी का राज था, सरकारे नक्शबंद की, सरकारे सोहरवंद की, आकाए कादरियत की, ताजदारे चिश्तियत की जिक्र था, जिक्र था तो इनका जिक्र था। 300 साल पहले तो अता पता ही नहीं था, वो तो जब से अंग्रेजों ने मेहरबानी की तब से तो विलादत हुई, तो अच्छे मौसम में पैदा भी नहीं हुए। ये सहाबा के जमाने में नहीं हुए, ये ताबईन के जमाने में नहीं हुए, ये इमाम जाफर सादिक के जमाने में नहीं, अरे वो जद्दी दरबे सादिक के जमाने में भी नहीं हुए, ये तो जब सब चले गए तब हुए। कितना कटा हुआ है, कितना हक से हटा हुआ है। और कहते हो मुझे एक चीज बताओ, मैं आज किसी के बारे में कुछ नहीं कहना चाहता, एक के बारे में बोलूंगा अगर इजाजत दे दो, मैं कुछ शैतान के खिलाफ बोलना चाहता हूं। किसी के ताल्लुकात अच्छे तो नहीं उससे, अगर हो तो बोल दो भाई। आई कांट, आई डोंट चेंज योर मूड। मैं जख्म लगाने या नश्तर लगाने नहीं आया, मैं दरअसल हाँ मैंने तो कुरान में यही पढ़ा, इन शैताना लिल इंसाने अदू मुबीन, बेशक शैतान इंसानों का खुला हुआ दुश्मन है। मैंने अदू मुबीन को ओपन एनिमी, नो डाउट शैतान इज ओपन एनिमी ऑफ ऑल माइंड काइंड, ये तो पूरी इंसानियत का, ओन एनिमी ऑफ ह्यूमन बीइंग।
اور اسی لیے ہمارا مزاج بھی عجیب ہے کہ جب ہم کہنا چاہتے ہیں اللہ کو رحمان و رحیم کہیں, اللہ کے بندے ہیں, اللہ کا ذکر کریں, اللہ کے بندے ہیں, اللہ کا دیا کھاتے ہیں, اللہ کا ذکر کریں, اللہ کے کہے سے بولتے ہیں تو اللہ کا ذکر کریں, اللہ کے قدم سے ہم دنیا میں ہیں تو اس کا ذکر کریں. تو قرآن کہتا تھا اللہ کو رحمان و رحیم بعد میں کہی ہو, پہلے اس کے دشمن کو کچھ بولو. ہمارا موڈ ہے قرآن پڑھنے کا, ہم چاہتے ہیں اللہ کا کلام پڑھائے, تو کلام ہے کلام اللہ بعد میں پڑھیو, پہلے اللہ کے دشمن کو کچھ بولو. تو ہم بولتے قرآن بعد میں پڑھیں گے, اللہ کو رحمان و رحیم بعد میں کہیں گے, چلو ٹھیک ہے پہلے یہی کہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, جب شیطان کو رجیم کہتے تو بعد میں کہتے اللہ کو رحمان و رحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعد میں اسلام کا موڈ معلوم ہو گیا, اسلام کا ٹیسٹ معلوم ہو گیا. اللہ کا ذکر تب معتبر ہے جب دشمن خدا سے لڑ گیا ہو, تو پتا چلا اگر خدا سے محبت کرتے ہو تو اس کے دشمن سے عداوت ہے کہ نہیں. یہی کریٹیریا یہاں بھی ہے کہ اگر رسول سے محبت کرتے ہو تو دشمن رسول سے تمہاری عداوت ہے کہ نہیں. جو وفادار ہوگا مصطفیٰ کا وہ دشمن مصطفیٰ کے لیے تلوار ہوگا, صاحب کردار ہوگا. تو اللہ نے اسے کیا کہا, ہاں شیطان کے بارے میں بولنے میں تو کوئی حرج نہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جب سب کہتے ہیں, ان شیطان للانسان عدو مبین سب کہتے ہیں, جب شیطان کو کھلا دشمن مانتے ہیں تو شیطان سے بچنا ضروری ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ بچنا چاہتے ہیں شیطان سے؟ بچنا چاہتے ہیں انگلینڈ میں؟ ویری گڈ, اللہ تمہارا حوصلہ سلامت رکھے. تمہیں انگلینڈ میں شیطان سے بچنا ہے, تو بچنے کے لیے پہچاننا ضروری ہے. ابے پہچانو گے نہیں تو بچو گے کیسے؟ جس چیز سے بچنا ہے اسے پہچانو. شیطان سے بچنا ہے تو شیطان کو پہچانو, نہیں پہچانو گے تو بچو گے کیسے؟ میں نے اپنے بیٹے سید محمد نورانی سے کہا, بیٹا سانپ سے بچنا, چھوٹا سا تھا میں, کہا بیٹا سانپ سے بچنا, ہمارا گھر بھی ہاتھ میں ہے سانپ نکلتا ہے, بیٹا سانپ سے بچنا. اسے پوچھا ابو سانپ کیسا ہوتا ہے, بس سمجھ گیا یہ تو گیا, یہ پہچانتا ہی نہیں تو بچے گا کیا, سانپ کیسا ہوتا ہے. تو اگر تم شیطان کو نہیں پہچانتے تو بچو گے کیسے؟ تو پہچاننا ضروری ہے نا, تو چلو پہچان لے. اگر پہچان لیا تو یہ جلسہ حاصل ہو گیا, فیضان مصطفیٰ مل گیا, کرم غوث اعظم مل گیا, بس پہچان لو. دیکھو ہم پہچان لیں گے, چلو پہچانا جائے ایک منٹ میں, جسے لوگ زندگی بھر نہیں پہچان سکتے اسلام ایک منٹ میں پہچانواتا ہے. اور وہ یہ ہے کہ خدا نے جب اس سے کہا میری عبادت کرو تو عبادت پر عبادت, عبادت پر عبادت, سچ سچا سچ سچا, ذکر پر ذکر, ذکر پر ذکر, تصدیق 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 تصدیق, پاکی پہ پاکی, پاکی پہ پاکی, تقوی پہ تقوا, تقوی پہ تقوا. 6 crore years he devoted his best life in the worship of Allah Almighty. 6 crore years, 600 million years. آپ غور فرمائیے, 6 crore years تک خدا کی عبادت. اللہ نے کہا میری عبادت کرو تو کتنی عبادت کی؟ 6 crore years. اور جب اللہ نے کہا کہ آدم کی تعظیم کرو تو 1 second نہیں کیا, بولو کیا کہ نہیں کیا؟ آدم کی تعظیم کیا, انکار کر دیا, نبی کی تعظیم سے انکار کر دیا. عبادت کہا تو 6 crore years کیا, اور نبی کی تعظیم کے لیے جب خدا نے کہا تو 1 second نہیں کہا, 1 second نہیں کیا. ہم پہچان گئے, پہچان گئے, عبادت کرا تو کرے گا, تعظیم کرا تو نہیں کرے گا. ہم پہچان گئے, آپ نے پہچانا کہ نہیں؟ اللہ نے عبادت کرائے تو کیا, اللہ نے کہا نبی کی تعظیم کرو تو نہیں کیا, پہچانا کہ نہیں؟ عبادت کرا تو کرے گا, نبی کی تعظیم کرو تو نہیں کرے گا. اور یہی پہچان اس کے مریدوں کی بھی ہے, ان سے بھی عبادت کرا تو کریں گے, نماز کہو تو پڑھائیں گے, رو رکھاؤ تو رکھیں گے, حج کہو تو کریں گے, زکات کہو تو دیں گے, نماز کے لیے شہر شہر, نگر نگر, گاؤں گاؤں, گھر گھر, مسجد مسجد, دروازہ دروازہ جانے کو تیار ہے. کوئی دوڑا تو چلے جائیں گے, پاکستان بگا تو چلے جائیں گے, انڈیا میں چلے جائیں گے, جہاں کہو نماز کے لیے ان کو دوڑا تو چلے جائیں گے.
لیکن جب نبی کی تعظیم کی بات ان سے کرو تو یہ بھی انکار کر دیتے ہیں. یعنی جتنے پہ وہ تیار تھا وطن بری بھی تیار ہے, اور جہاں اس کا انکار ہے وہیں ان کا انکار ہے, تو جو اس کا رزلٹ ہے وہی ان کا رزلٹ ہے. ہمیں پرٹیکولر کسی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم تو دراصل اس ذہن کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں جسے آدم کے سامنے خدا نے بے نقاب کیا, اس ذہن کو بے پردہ کرنا چاہتے ہیں. فرشتے معصوم ہو کر سجدہ کریں, فرشتے عبادت گزار ہو کے سجدہ کریں, اور یہی ابلیس اکڑ جائے کہ میں نے پڑھایا ہے میں نہیں جھکوں گا. معلوم ہوا نبی کی توہین کرنے کے لیے بھی ٹیچر ہونا ضروری ہے. وہ ٹیچر آف انجل تھا, یہ ٹیچر آف چلڈرن ہے. یہ غرور علم, یہ گھمنڈ, اس نے مزاج بتا دیا کہ فرشتوں سے زیادہ خدا کا بننے والا کون ہو سکتا ہے, فرشتوں سے زیادہ خدا کا ذکر کرنے والا کون ہو سکتا ہے, انجل سے زیادہ پیور عبادت کرنے والا کون ہو سکتا ہے. مگر خدا نے جب فرشتوں سے کہا میری عبادت کرو, تو انہوں نے اللہ کی عبادت بھی کی. اور جب اللہ نے فرشتوں سے کہا آدم کا سجدہ کرو, تو فرشتوں نے آدم کا سجدہ بھی کیا, تعظیم بھی کی. تو دو اسکول کھل گئے, ایک ابلیس نے کھولا, ایک فرشتوں نے. تعظیم کا راستہ نوریوں کا ہے, اور انکار کا راستہ ناریوں کا ہے. ہمیں نوری مل گیا تجھے. ہم اسے اولاد نہیں مانتے جو باپ کی تعظیم نہ کرے, ہم اسے بیوی اچھی نہیں مانتے جو شوہر کی تعظیم نہ کرے, ہم اسے بیجا نہیں سمجھتے جو ماں کی تعظیم نہ کرے, تو ہم اسے مسلمان بھی نہیں سمجھتے جو نبی کی تعظیم نہ کرے. یہ کیسی بات ہے کہ جس پیغمبر نے ہندوستان کی زمین پر تیرے جھکے ہوئے پتھروں کے آگے تیرے سر کو خدا کے آگے جھکا دیا ہو, جس پیغمبر نے تم کو زمزم کی نعمت دی ہو, جس پیغمبر نے پیٹ پر پتھر باندھ کر تجھے اسلام دیا ہو, جس پیغمبر نے فاطمہ سے چکی چلوا کر حسن و حسین جیسا نور دیا ہو, جس پیغمبر نے اپنے خاندان کو کربلا میں کٹا کر تیری انبان کی حفاظت کی ہو, اس پیغمبر کے لیے اگر تعظیم کا جذبہ آج نجد کے ریگستان میں نہیں ہے, تو ایسے نجدیوں کے لیے ہمارے دل میں بھی کوئی مہربان نہیں ہے. ہمارا دل بھیگا ہوا ہے. میں نہیں کہتا کہ تم نجد کے گیت نہ گاؤ, ضرور تم نجد کے گیت گاؤ. ہمیں جو جس کی کھاتا ہے اسی کی گاتا ہے, جو جس کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے اسی کی بات کرتا ہے. تم کو عیاشوں کا ٹکڑا مبارک ہو, ہمیں بغداد والے کا ٹکڑا چاہیے, اجمیر والے کا ٹکڑا چاہیے, لاہور والے کا ٹکڑا چاہیے, ہمیں سرہند والے کا ٹکڑا چاہیے, ہمیں چچھوچھا والے کا. ہمارے لیے نقش بند کا نقش کافی ہے, ہمارے لیے قادریت کی قدرت کافی ہے, ہمارے لیے چشتیت کی بہشتیت کافی ہے, ہمارے لیے اہل بیت کی طہارت کافی ہے, ہمارے لیے سنی علماء کی نسبت کافی ہے. پیغمبر کی یہ محبت لے کر, نبی کے حکم کا دھیان میں رکھ کر اب اذان بھی سنو تو ایسا جیسے صحابہ نے سنی تھی, اور نماز پڑھو ویسی جیسے نبی نے فرمائی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشهد ان لا اله الا اللہ اشهد ان لا محمد رسول الله
الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر Established your prayer five times prayer establishment نماز کو قائم کرنا اس کے لیے پڑھنا بھی ضروری ہے اور بچانا بھی ضروری ہے عبادت قائم ہوتی ہے جب پڑھی جائے اور بچائی جائے اگر کسی کو پڑھنا آتا ہے بچانا نہیں آتا تو وہ نمازی نہیں ہے کیونکہ پڑھنا تو ابن ملجم کو بھی آتا تھا پڑھنا تو عبداللہ ابن ابی کو بھی آتا تھا پڑھنا تو یزید و شمر کو بھی آتا تھا پڑھنا تو مروان بھی جانتا تھا پڑھنا تو مامون بھی جانتا تھا پڑھنا تو اکبر بھی جانتا تھا مگر بچانا مجدد الفسانی جانتا تھا بچانا امام ربانی جانتے ہیں بچانا امام احمد بن حنبل جانتے ہیں بچانا امام حسین جانتے ہیں پڑھنے والے اور ہیں بچانے والے اور سنیوں کی جماعت پڑھنے والوں کی نہیں بچانے والے ہم پڑھتے بھی ہیں بچاتے بھی ہیں جب ہم مدینے میں ہوتے ہیں تو بس تو پڑھتے ہیں مدینے کی اداؤں سے ہم نماز پڑھتے ہیں اور کربلا کے نور سے اپنی نمازوں کو بچاتے ہیں پڑھنا اور ہے بچانا اور خود ہی وہ جس شیطان کا ذکر چل رہا تھا اسی کو غور سے دیکھو نا عبادت کرنا تو اسے بھی آتا تھا چھ کروڑ برس کیا بچا نہیں پایا جب اسے سوچا کہ میں اکیلا نہیں بچا پایا میں جہنم میں جا رہا ہوں بولا اکیلا نہیں جاؤں گا اکیلا نہیں جاؤں گا اب اگر اس نے جماعت بنا لی تو میں کیا کروں اکیلا نہیں جائے گا آپ ذرا سا اس کی قسمت دیکھو دیر از اے ٹائم دا ڈور آف پیراڈائز واز اوپن فار ہم 24 آورس جنت کا دروازہ 24 گھنٹے اس کے لیے کھلا تھا جب چاہے آوے جب چاہے ہی واز ناٹ نیڈی ٹو ٹیک پرمیشن فار انٹرنس آلریڈی پرمیٹیڈ جب چاہے جنت میں جائے ہوا گیا واٹ ہیپن گیٹ آؤٹ فرام پیراڈائز گو ان ہاؤ فار ایور نکل جنت سے اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا کہ نہیں جنت کے اندر رہا نا ہمیشہ اگلی باہر ہو گیا اندر سے غلطی کیا تھی واٹ واز دا مسٹیک نبی کی تعظیم سے انکار تو نبی کی تعظیم سے انکار کرنے والا اگر جنت کے اندر بھی ہو تو باہر ہو جاتا ارے اللہ سے ڈرو جب اندر والا باہر ہو گیا تم تو پہلے ہی سے باہر ہو ارے تو جب خدا کو جنت میں ایسا نہیں چاہیے ایسا مولوی ایسا معلم ایسا ٹیچر ایسا پروفیسر ایسا مدرس جو نبی کی تعظیم سے انکار کرے جنت میں رہے اے اللہ مجھے نہ نکال کیوں نبی کی تعظیم سے انکار ضرور کیا مگر میرے پاس عبادت ہے میرے پاس عبادت ہے میرے پاس سجدے ہیں میرے پاس بہت ذکر ہے کہ یہ سجدے اور ذکر سب تعظیم کے بعد تو کہیں
تمہارا بھی یہی اثر نہ ہو. اے اللہ, میں نے مدینے والے کو اپنی سنا تو سمجھا تھا, مر کر مٹی میں ملنے والا تو سمجھا تھا, ان کے علم غیب کو جانور پاگلوں کے علم سے تشبیہ تو دیا تھا, تیرے نبی کی تعظیم نہیں کیا تھا, مگر میرے پاس فضیل ہے, میرے پاس ظہر ہے, میرے پاس حسین ہے, میرے پاس اجتماع ہے, میرے پاس مرکز ہے, میرے پاس نصاب ہے, میرے پاس کتاب ہے, میرے پاس حساب ہے, تو کہے گا یہ تعظیم کے بعد. تو اے سنیا, پہلے تو تم ول پاور کو یوٹیلائز کر کے نماز پڑھو, اپنی اسپرٹ سے نماز پڑھو, اور لو آف پروفٹ سے اسے بچاؤ. اسپرٹ نمازی بنائے گی اور لو آف پروفٹ محافظ بن جائے گا, وہ پروٹیکشن میں لے لے گا. بڑی پیاری نماز ہے, بڑی اچھی نماز ہے, بہت بہترین نماز ہے. چیز کی ویلیو ہوتی ہے. ہم جب انڈیا میں تھے تو لوگ بولتے تھے حضرت صاحب یہ ضرور لیجیے گا, کیوں, میڈ ان جاپان ہے. کوئی بولتا تھا میڈ ان جرمنی ہے. ہم پاکستان میں گیا تو وہاں یہ میڈ ان یو ایس اے ہے. یا اللہ, یو ایس اے, یو کے, جرمنی, جاپان, اور فقط ایک سامان, اتنا بڑا نام. تو جو سامان جاپان میں ہو اس کی ویلو, جو چیز جرمنی سے آ جائے اس کی ویلو. یہ نماز تو کہاں سے آئی ہے؟ تو جہاں جتائے کرو جاپان قربان, لاکھوں جرمنی نثار, ہزاروں ہندوستان جس پر وار, وہاں سے آئی ہے نماز. معراج کی رات ہے, نبی کی ذات ہے, رب سے ملاقات ہے, تجلیوں کی برسات ہے, میرے نبی کی ذات ہے, اس ذات میں ان کا ہاتھ ہے, ہاتھ میں تحفہ صلات ہے. وہ اللہ کیا بات ہے. پچاس وقت کی نماز لے کے رسول آ رہے ہیں, 50 times نعت الوفات, 50 وقت کی نماز رسول لے کر کے آ رہے ہیں. حضرت موسیٰ پر ہاشمی کے ماں باپ قربان, راستے میں ملے, پوچھا یا رسول اللہ یہ تو بہت زیادہ ہے, اٹ از اے ٹو ویری ہیوی فار یور اما. آپ اسے قیامت تک کے لیے لے جا رہے ہیں, قیامت تک کے لیے کیسے کیسے ماڈل کے لوگ ہوں گے, ثقافت کا خیال رکھیے, سب بوزر غفاری تو نہیں ہوں گے, ذرا خیال تو رکھو. سرکار آپ اسے کم کرائیے. حضور کو امت کا جیسے ہی خیال آیا لوٹ گئے, ارے خدا نے 50 سو 50 سو بھی دیا ہوتا تو رسول لے کے چلے آتے, کیونکہ دے رہا تھا کون, لے رہا تھا کون, دیتے میں دکھ رہا تھا کون, دیکھ رہا تھا کون, جلوے تھے کس کے, لامحدود کے لامحدود جلوے, جلووں کے ہی جسے ہم نے حیرہ بنا دیا. میں ہو گیا ہوں بزم حسینہ کا نازنی, جلووں کے ہی جسے ہم نے حیرہ بنا دیا. پیغمبر نے مسرتوں میں, دیدار میں, تجلی ربانی کے مشاہدے میں, ذات کبریا کو دیکھنے میں, محو دیدار ہے جو ملا چل دیے, مگر موسیٰ علیہ السلام کے وسیلے سے کم ہو رہی ہے, وسیلے سے کم ہو رہی ہے. اب جو لوگ وسیلے کے قائل نہیں ہیں, 50 وقت کی پڑھائیں, جنہیں رسول کی ضرورت نہیں, کلیم کی ضرورت نہیں, وہ اللہ کی دی پڑھائیں, رسول کی گھٹوائی ہوئی کیوں پڑھتے ہیں؟ رسول نے 50 کو 5 کروایا, اللہ نے تو 50 ہی دیا تھا. تم بہت اللہ اللہ کرتے ہو تو اللہ والی پڑھو, یہ رسول والی کیوں پڑھوائے ہو؟ اللہ نے تو 50 ٹائم کا دیا تھا.
میرے رسول لیتا ہے اللہ کم کر دے اللہ نے 45 کیا 45 پھر سرکار اٹ از فور ٹو مور ٹو مچ اٹ از ٹو مچ سرکار اور کم کر دیے پلیز میک اٹ لیس اینڈ لیس کم سے کم امت ہو جائے بے غم دم میں رہے دم امت کو نہ رہے کوئی غم سرکار تھوڑا سا اور کم اور تھوڑا سا کم وہ 45 سے ہو گیا 40 چینج انٹو 35 سے 30 سے 25 چینج انٹو 20 سے 15 سے 10 اب حضرت کا کیا رسول اللہ 10 بھی زیادہ ہے بہت سے ہو جائیں گے بے بس کم کم کرائیے یہ 10 بھی کافی ہے کہ حضور نے امت کا خیال کیا 10 سے ہو گیا 5 پھر موسیٰ نے کہا یا رسول اللہ یہ 5 بھی قیامت تک تو سب نہیں پڑے گی اس کو بھی تھوڑا کم کرائیے اس کو بھی کم کرائیے قیامت تک کی سوچیے نہ کتنے لوزر پیدا ہوں گے سب سکسر ہی تو نہیں ہوں گے کل لوزر بھی ہوں گے بیٹنگ کریں گے رن نہیں بنے گا اسے بھی بیٹسمین ہوں گے تو سرکار اور کم کرائیے یہ میں تمہاری سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں ان کی انٹینشن یہ ہے کہ امت کو اور سہولت ہو جائے حضرت موسیٰ یہی چاہتے ہیں کہ امت کو سہولت ہو جائے اور کم کرائیے تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ سنو حضور پر نور شافعی جمل نشور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے موسیٰ علی مولا یہ بہت اچھا ہوا جو گر گیا پتا تو لگا کہ رکھا کیا ہے ارے جب کسی کا دل کھل جائے تو اس پہ تمہیں مزہ آیا یا مشین کھل گئی اس پر بھی مزہ آیا آج سب کا پردہ اٹھے گا کسی کے دین کا کسی کی مشین کا اللہ مصلی علی سید الاولیاء محمد والا علی سید الاولیاء محمد و بارک و سلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ پلیز بی کوائٹ اینڈ اٹینشن پلیز اینڈ کنسنٹریٹ یور مائنڈ Please pay your attention for a few moments I want. Few moments only. Hey Musa! Our beloved prophet said, میرے خدا نے 50 کو 5 کر دیا اپنے کرم سے اب میری غیرت گوارا نہیں کرتی تھی اور کم کروں حضرت توجہ چاہوں گا سرکار نے کہا میری غیرت گوارا نہیں کرتی تھی اور کم کروں جو اردو جانتے ہیں ان کی توجہ پلیز میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میں اور کم کر رہا ہوں یعنی نماز کی فرضیت وہی ٹھہر گئی جہاں غیرت مصطفیٰ ٹھہر گئی تو حد غیرت کا نام حد فرضیت ہے اور دوسرا تم سنو کہ میرا رسم اتنا پاورفل ہے اتنا پاورفل ہے کہ جب نماز کی فرضیت کو گھٹوا سکتا ہے تو امت کی معصیت کو کیوں نہیں مٹوا سکتا اور تیسری بات یہ ہے کہ جہاں مصطفیٰ کی مرضی ٹھہر جاتی ہے یعنی جو نبی کی طبیعت ہے جو نبی کی طبیعت ہے وہی شریعت ہے وہی شریعت ہے وہی شریعت ہے اسی پر ایک صاحب بولے کہ اس واقعے سے پتا چلتا رسول کو علم غیب نہیں ہے پھر کہا یہ بھائی بات نماز کے کم کرانے کی چل رہی اس کا علم غیب سے کیا تعلق ہے بھائی ارے بھائی کنسیشن کا پروفیسی سے کیا لینا لینا کنسیشن خدا سے کرایا جا رہا ہے تو پروفیسی سے کیا کون سا ٹینشن ہے بولے آئے میں کہا تو ہی بتا کیا ہے رسول کو اگر علم غیب ہوتا تو رسول کہتے ہیں اللہ یہ 50 تو دینے والا ہے نہیں تو دے گا 5 تو 50 کو 5 ڈائریکٹ کر دے میرا علم غیب کہتا ہے کہ میں 5 ہی لے جاؤں گا مگر کیونکہ رسول کو علم غیب تو تھا نہیں اسی لیے رسول گئے ان کو پتا تو تھا نہیں کتنی مذہب آنا ہے کبھی 50 سے 45 45 سے 40 40 سے 35 35 سے 30 30 سے 25 25 سے 20 20 سے 15 رسول کو معلوم ہی نہیں تھا کہ کتنی جائے گی علم غیب ہوتا تو 5 لے کے آ جاتے ایک سنی نے سنا بھائی ایسی اسٹائل سے نہ بات کرو ورنہ کوئی بدتمیز اور گستاخ خدا منکر خدا کوئی ناستک کھڑا ہو کے بولے گا اس واقعے سے ثابت ہوتا کہ اللہ کو علم غیب نہیں ہے بولے کیوں اگر اللہ کو علم غیب ہوتا تو جیسے ہی رسول اللہ کے 50 کو 5 کر دیتا اس کو بھی نہیں معلوم تھا کتنی مرتبہ آئیں گے تبھی 50 سے 45 45 سے 40 40 سے 35 35 سے 30 30 سے 20 20 سے 25 25 سے 10 اس کو بھی نہیں معلوم کتنی مرتبہ آئیں گے معلوم ہوتا تو پہلے ہی 50 کو 5 نہ دے دیتا تب وہ بولا دھیرے دھیرے گھٹانا اللہ کی حکمت
तब सुन्नी बोला धीरे धीरे घटवाना नबी की मसले हाथ, नबी की मसले हाथ। मैं हूं खुदा का बंदा, अल्लाह की हिकमत भी बताऊंगा, और हूं अपने नबी का उम्मती, नबी की मसले भी बताऊंगा। क्यों धीरे धीरे रब ने घटाया और क्यों महबूबे रब ने धीरे धीरे घटवाया, उनकी हिकमत क्या है, इनकी मसलहत क्या है, मैं उनका बंदा हूँ हिकमत भी बताऊंगा, इनका उम्मती और गुलाम हूँ मसलहत भी बताऊंगा। अगर अल्लाह की हिकमत समझना है तो मूसा की नीयत समझो, अगर अल्लाह की हिकमत समझना है तो पहले करीमुल्लाह की नीयत समझो। हजरत मूसा से हाथ जोड़ के मैं बोलता हूँ, सरकार भाई आर यू इंटरेस्टेड इन द मैटर, मेरा रसूल 50 ले जाए, 60 ले जाए, 70 ले जाए, इसराइलियों के लिए थोड़ी ले जा रहा है कि आपने दिलचस्पी ली, आपने काय को सरकार दिलचस्पी ली, तो जवाब मिला सो दो वजह। एक तो मुझे रसूल से इतनी मोहब्बत है कि मुझे इनकी उम्मत से भी मोहब्बत, मैं नहीं चाहता कि इनकी उम्मत पे बोझ हो, एक तो ये लव टू दी मुस्लिम उम्मा, और दूसरी वजह यह है तू है बेवकूफ, लगता है तूने इश्क नहीं किया, तू है बेवकूफ, लगता है तूने कभी किसी से मोहब्बत नहीं किया, यू डोंट नो द टेस्ट, रियल टेस्ट ऑफ लव, तू ऐसे ही लव बोलता है जैसे लोग कपड़े पर लिख के आई लव यू, स्पिरिट ही नहीं, जज्बा ही नहीं, आई लव कोका कोला, आई लव केक, आई लव पेन, आई लव पेपर, ये लव बोलते बोलते लव की मीनिंग खत्म हो गई, जुबान पर रह गया। अरे प्यार, सच्चा प्यार बेलाल से पूछो, सच्ची मोहब्बत अम्मार से पूछो, तो ऐसा लगता है कि तेरे को मोहब्बत नहीं, देख मोहब्बत होती ना तो तू समझता। अब मूसा अलैहि सलाम का जवाब सुनो, मैंने नमाज को कम करवाया तो उम्मते रसूल को फायदा होगा, दूसरा मेरा भी फायदा है, सरकार आपका क्या फायदा? अरे बेवकूफ, जब नमाज कम कराएंगे तो किससे कराएंगे? अल्लाह से। तो जब रसूल नमाज को कम कराने जाएंगे तो किसके पास जाएंगे? तो अल्लाह के कुर्ब में पहुंचेंगे तो अल्लाह से कम कराएंगे, तो अल्लाह जब कम करेगा तो ये रसूल देखेंगे किसको? अल्लाह को। और जब देख करके आएंगे मुझे बताएंगे कि कम हो गई, तो मैं देखूंगा इनकी आंखों को, मैं देखूंगा इनकी आंखों को, क्योंकि मैंने डायरेक्ट खुदा को नहीं देखा, मैं मुस्तफा की आंखों में तैरती हुई तजल्लियों को देखूंगा, चश्मे मुस्तफा में तजल्लिया के रब्बानी को देखूंगा, मैं कलीम हूँ कलीम, मैंने इससे पहले तूर पे भी देखा था तो वो जात की तजल्ली न थी, वो सिफत की तजल्ली थी, और वो भी डायरेक्ट नहीं देखा था, तूर के वास्ते से देखा था, ये तो मेरी किस्मत है, पहले तूर के वास्ते से देखा है, अब नूर के वास्ते से देख रहा हूं। अरे तकबीर, अरे रिसाले, हजरत मुस्तफा, जिंदाबाद। अब अल्लाह की हिकमत ये है कि अगर मैंने 50 को 5 कर दिया तो मूसा एक बार देखेंगे, मूसा आशिक है, मूसा तालिब है, मूसा में जज्बा है, मूसा का जज्बा पाकीजा है, मूसा का शौक दीद मोतबर है, मूसा में जौक नजारा मुस्तनद है, लिहाजा जौक नजारा और तलब दीद और जौक मुशाहिदा और दीदार और दर्शन का जज्बा मूसा में जब कामिल है तो मैं 50 को 5 नहीं करूंगा, 50 को 5 कर दूंगा तो मेरा कलीम एक ही बार देख पाएगा, लो है मूसा, मैं 50 को 45 करता हूँ देख ले, 45 से 40 किया फिर देख ले, 40 से 35 किया फिर देख ले, 35 से 30 किया फिर देख ले, 30 से 25 हुआ फिर देख ले, 25 से 20 किया फिर देख ले, 20 से 15 किया फिर देख ले, 15 से 10 किया फिर देख ले, 10 से 5 किया फिर देख ले, अरे वो लौटे नहीं, नहीं तो मैं फिर दिखा देता, मेरे क्योंकि मेरी मशीन वही है जो महबूब की तबीयत है, जो उनकी तबीयत है वही मेरी मशीयत है। तो
یہ ہے خدا کی حکمت دھیرے دھیرے گھٹانے میں. اور میرے نبی کی مصلحت سنو, میرے نبی کی مصلحت یہ ہے کہ میرے نبی نے جب معراج کا سفر کیا تھا تو جبریل آئے تھے, جو جبریل آئے تھے براق آیا تھا, جب جب خدا نے اپنے قرب میں بلانا چاہا اور قرب خاص میں بلانا چاہا تو جبریل کو بھیجا جا رہا ہے, براق کو بھیجا جا رہا ہے, رف رف بھی آ رہا ہے. تو کہیں میرا کوئی امتی یہ نہ سمجھ لے کہ خدا تک جانے کے لیے میں جبریل کا محتاج ہوں, میں براق کا محتاج ہوں, میں رف رف کا محتاج ہوں. کہیں میرا امتی مجھے مجبور نہ سمجھ لے. اس لیے لاؤ میں اپنی امتیوں کی اطمینان کے لیے یہ دکھا دوں کہ اے میرے غلاموں دیکھو, ایک بار مجھے خدا لے گیا, ایک بار مجھے خدا لے گیا. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, ایک بار مجھے خدا لے گیا, نو بار میں خود جا رہا ہوں, خود جا رہا ہوں, خود جا رہا ہوں. خدا میں لے جانے کی قدرت ہے تو مجھ میں جانے کی صلاحیت ہے. میرے نبی کی حکمت ہے. اور ایک جملہ اور دینا چاہتا ہوں, سنو سنو, جب مصطفیٰ کو, جب مصطفیٰ کو خدا لے گیا, جب مصطفیٰ کو خدا لے گیا تو قربت کے لیے, قربت کے لیے, بشارت کے لیے, نشانیاں دکھانے کے لیے, برکت کے لیے, عظمت کے لیے, رفاق کے لیے خدا لے گیا تو قربت کے لیے گئے, برکت کے لیے گئے, عظمت کے لیے گئے, رفاق کے لیے گئے. مگر نو بار جب مصطفیٰ موسیٰ کے کہنے پر گئے تو صرف امت کے لیے گئے, امت کے لیے گئے, امت کے لیے گئے. وہ پیغمبر جو خدا کے دیدار کی ماحول میں, جو دیدار الہی کی فضاؤں میں ہمیں نہ بھولا ہو, وہ نبی جو اپنی مسرتوں میں ہمیں نہ بھولے, وہ نبی جو معراج کی خوشی میں ہم کو نہ بھولا, وہ نبی جو بوسا کے سامنے ہمیں نہ بھولا, وہ نبی جو کعبہ قوسین کی منزلوں میں ہمیں نہ بھولا, وہ نبی جو مارلا مکہ کی حدوں میں ہمیں نہیں بھولا. ہم بھی اتنے بے غیرت نہیں ہے, ہم بھی قسم کھاتے ہیں کہ اگر ہماری رگوں میں کسی مسلمان باپ کا خون ہے, اگر ہماری رگوں میں کسی مسلمان عورت کا دودھ ہے, تو اے رسول ہم بھی قسم کھاتے ہیں کہ ہم بھی برطانیہ میں تمہیں نہیں بھولیں گے, ہم تمہیں نہیں بھولیں گے. یہ زندگی مصطفیٰ کا صدقہ ہے, یہ سانسے نبی کا صدقہ ہے, یہ جسم نبی کا صدقہ ہے. پنجاب ملا نبی کے صدقے میں, سندھ ملا نبی کے صدقے میں, آزاد کشمیر ملا نبی کے صدقے میں, پاکستان کا وجود ملا نبی کے صدقے میں, ہندوستان کا غریب نواز نبی کے صدقے میں, مخدوم اشرف نبی کے صدقے میں, محبوب الہی نبی کے صدقے میں. ہمارا نبی ہمیں ابو بکر دے رہا ہے, ہمیں عمر دے رہا ہے, ہمیں عثمان دیا ہے, ہمیں علی دیا ہے, ہمیں ولی دیا ہے. جس نبی نے ہمیں مرشد دیا, ہمیں حادی دیا, ہمیں رہبر دیا, ہمیں شریعت دیا, ہمیں طریقت دیا, ہمیں قادریت ملی, ہمیں چشتیت ملی, ہمیں نقشبندیت ملی. اے پیغمبر, اگر آپ ہمارے لیے اپنے گھر کو لٹانا چاہتے ہیں تو تمہارے نام پر ہندوستان اور پاکستان کا سنی مسلمان اپنی جان دینا بھی جانتا ہے, اپنی گردنیں کٹانا بھی جانتا ہے. پیغمبر کی عظمت کا چراغ ہم برطانیہ کے اندھیرے میں جلائیں گے, نبی کی محبت کا چراغ ہم گندے ماحول میں جلائیں گے, ہم اپنے بچوں کے سینے میں بلال کی گرمی دیں گے, سلمان کا سوز دیں گے, علی اکبر کی جوانی کی پھیر دیں گے. صلی اللہ علی نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم. بیٹھ جاؤ, یہ جذبے کی بات ہے, یہ دل میں اتر جانے کی بات ہے, یہ ہاشمی کی آگ ہے جس کے سینے میں لگ گئی ہے, یہ مصطفیٰ کی شمع ہے جو دلوں میں لو پیدا کر رہی ہے. آج ہم نے بھی طے کر لیا ہے کہ اگر محمد بن قاسم ہم کو کلمہ پڑھانا جانتا ہے تو برطانیہ میں ہم اس کلمے کو بچانا جانتے ہیں. آستانہ علی جوجہ شریف, علماء اہل سنت. جب ایسا دل ہوگا, جب ایسا سینہ ہوگا,
وسیلہ پھر رسول کی محبت کا مدینہ ہوگا, اور جب وہ مدینہ ہوگا تو سجدہ سجدہ ہوگا, زکات زکات ہوگی, روزہ روزہ ہوگا, حج حج ہوگا. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. صلاۃ و سلام جو جانے رحم دل کو سلام شمع جانے